کا شریف کا کتبہ ہے، یہ اوپر جیسے کہ یہ پہلے جنگلہ رکھ دیا تھا کیونکہ وہ جو شکست حال تھا، پھر ہم نے جنگلہ ہٹایا. جب جنگلہ ہٹایا تو اب یہ دیکھیے کہ یہ آپ کو ہال نظر آئے گا، یہ ہال ہے، یہ نیچے گر چکی تھی سیل، اور اس کے ساتھ جو دوسری سیل ہے وہ کسی وقت بھی گر سکتی تھی. اور اس گرنے کے متعلق جب شہزادہ عبید رضا جب مزار شریف میں گئے، جیسا بھی آپ دیکھیں گے، یہ شہزادے اس وقت مزار شریف میں، انہوں نے یہ ان کا رخ جی کیا فرمانے رضا بھائی، ان کا قبلہ ہوئے جی، چہرہ شریف قبلہ ہوئے. سبحان اللہ، ہمارے شہزادہ عطا فرما رہے ہیں کہ چہرہ ان کا قبلہ ہوئے. امام شریف، امام شریف پیشانی مبارک آدھی پیشانی مبارک کا ایک حصہ محمد شریف، اور ہلکی ہلکی سائڈ میں بالے زلفوں والے جو بالے ہیں وہ الحمدللہ ہمارے شہزادہ عطا. یہ مزار شریف کا منظر ہے، یہ شہزادے ہیں، اور یہ اب اندر کا منظر آپ دیکھ رہے ہیں. یہ آپ کو نشان، یہ امامہ شریف، یہ زلف شریف بال، اور یہ پیشانی ہے جو کیمرے میں بند کیا گیا، اور اس کو باقاعدہ وہاں جو ہزاروں اسلام بھائی جمع تھے وہ اسکرین پر دیکھ رہے تھے. ابھی آپ اپنے بھی مدی چینل کی اسکرین پر یہ دیکھیں گے کہ ہزاروں اسلامی بھائیوں نے اس منظر کو دیکھا. یہ دیکھیں سائیڈ میں، یہ دیکھیں، ایک اسکرین پر ایک شخص نظر آ رہے ہیں جو دکھا رہے ہیں کہ یہ پیشانی نظر. یہ دیکھیے، یہ اسلام بھائی اشارہ کر رہے ہیں کہ اسکرین پر باقاعدہ مفتی فاروق کی پیشانی نظر آ رہی ہے. اب یہ منظر کیمرے میں جس طرح